सुलह हुदैबिया से फतह मक्का का समझो कि उसी वक्त से आगाज हो जाता है। बिल्कुल सही। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी शर्तें उनकी मर्जी के मुताबिक मान ली, जो हालांकि सहाबा किराम की समझ में भी नहीं आ रही थी। हाँ। और बाद सहाबा ने पूछा भी जी। आपने फरमाया उमर, नबी मैं हूँ तू नहीं, मैं नबूवत की आंख से देख रहा हूँ और अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे वो दिखा रहा है। चुनाचे जब आप फैसला करके उठे वहां से तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरा फतह नाजिल फरमाई, इन्ना फतहना लका फतह मुबीना। और इससे ये फायदा हुआ कि रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और सहाबा किराम को कुछ अरसा सुख का सांस भी मिला और आपको फतह मक्का के लिए तैयारी करने का मौका भी मुयस्सर मिला। बिल्कुल सही। तो खुद कुफार मक्का जो हैं वो उसकी खिलाफ वर्जियां करने लगे और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये पता चला आपको कि कुफार हमारे खिलाफ कुछ इस तरह की साजिशें कर रहे हैं और अहद शिकरी कर रहे हैं। आपने सहाबा किराम को खुफिया तौर पर तो वो कौन से कबीले थे जिन्होंने जो गालिबन बनु सकीफ तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम को कह दिया कि हम जरा खुफिया तौर पर, कुछ राजदार सहाबा थे जिनके साथ आप अक्सर मशवरे किया करते थे, तो ये हातिब इब्न अबी बल्ता को भी ये बात पहुंची। चूंकि आज हजरत अली का भी दिन है तो ये वाकया जरूर सुनाइएगा जब आप। जी। तो उन्होंने ये सोचा अपने तौर पर कि फिर बता दीजिए नाम, ताकि दोबारा के लिए नाम जो आप ले रहे थे लोगों को पता। हातिब इब्न अबी बल्ता सहाबी थे और बदरी सहाबी थे। तो इन्होंने खत लिखा अबू सुफियान के नाम, और वो उस वक्त मुसलमान नहीं थे और मक्का में थे। और इनके दिल में एक बात थी जो कि निफाक पर मबनी नहीं थी, बस औलाद और बीवी बच्चों की मोहब्बत की वजह से ऐसा था। वो खत लिखा और खत लिख करके कहा कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का पर हमले की तैयारी कर रहे हैं और मैं चूंकि तुम्हारा खैर खा हूं इसलिए मैं तुम्हें आगाह कर रहा हूं। अल्लाह के रसूल तो अल्लाह के रसूल ही थे। जिब्रील अमीन फौरन आ पहुंचे और कहा, अल्लाह के रसूल, एक औरत है जो ऊंटनी पर सवार है और उसके पास एक खत है और वो रोज़ा खाह के मकाम पर जो मदीना से तकरीबन 3 मील के फासले पर था, यहाँ आपको मिलेगी, उससे वो खत मंगवा। अल्लाह के रसूल ने सैयदना अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और 2 अंसारी सहाबा का उनके साथ इंतखाब किया और उनको रवाना किया। ये जब रोज़ा खाक के मकाम पे पहुंचे तो वहां एक बूढ़ी खातून ऊंटनी पर सवार, इनको ये भी वहीं पहुंचे और वो भी वहीं पहुंचे उसी वक्त। उनसे कहा कि तुम्हारे पास एक खत है, वो हमारे हवाले करो। उसने कहा मेरे पास तो कोई खत नहीं है। सैयदना अली अल मुर्तज़ा ने उनके ऊंट को बिठाया और उसको भी नीचे उतारा और जो ऊंट की पलान वगैरह ये चीजें थी उसको हर तरह से तलाश किया, उसमें खत नहीं मिला। जो 2 अंसारी सहाबी हजरत अली के साथ थे रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, वो कहने लगे, ऐ अली, हो सकता है इस बेचारी के पास खत ना हो, हमने इतना कुछ तलाश किया। उन्होंने कहा, यार वाह, अजीब तुम्हारा ईमान है। अल्लाह का रसूल खबर देता है, वाह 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 वाह, तुम यहाँ से चलोगे और खाक के मकाम पर जब पहुंचोगे वो बुढ़िया भी वहीं पहुंचेगी और ऊंटनी पर सवार होगी। हम यहाँ पहुंचे खाक पर, ये वहीं पहुंची, ये बात भी सही। ऊंटनी पर सवार, ये बात भी सही, ये बात भी सही। ये बुढ़िया है, ये बात भी सही। तो चौथी बात कैसे गलत? वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जिसके लिए हमें भेजा गया है। सुभान। चुनाचे सैयदना अली अल मुर्तज़ा 2 तरह की रिवायात आती है। एक में आता है कि हम तुम्हें कत्ल कर देंगे, तू हमें निकाल के दे। एक में आता है हम तुम्हारी बिल्कुल जैसे जामा तिलाशी होती है वो लेंगे, लिहाजा तू अपनी शराफत से खत हमारे हवाले कर। चुनाचे हदीस में आता है ये सर की अरब लोग मेंढियां बनाते थे, बहुत बारीक बारीक, जिस तरह KPK में कुछ खवातीन बुनती, और बड़े हफ्ता लग जाता है वो मेंढी बनाने में। तो वो मेंढियां जो बनाई हुई थी उसमें किसी हिस्से में वो खत को तावीज बनाकर वो उसमें छुपाया हुआ था। उसी वक्त से आप तावीज के खिलाफ? बिल्कुल जाहिर बात होना चाहिए। तो उसके बाद उसने वो मेंढी खोली और वहां से वो तावीज निकाला और निकाल के सैयदना अली अल मुर्तज़ा को दिया। अब आप देखिए कि ये सहाबा किराम का तबका हजरत अली की क़ियादत में वो खत लेकर आ रहा है
لیکن امانت داری کا یہ خیال تھا کہ راستے میں کسی کے بھی دل میں یہ خیال نہیں آیا کہ ہم اس کو کھول کے پڑھیں، سبحان کہ اللہ کے رسول کی امانت ہے، ہمیں خط لینے کا کہا گیا ہے، پڑھنے کا نہیں کہا۔ واہ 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 واہ۔ خط لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچ گئے، آپ نے خط کھولا اور فرمایا حاتب ابن ابی بلتہ کو بلاؤ۔ حاتب ابن ابی بلتہ سمجھ گئے ہو تو پانی پانی ہو گئے۔ سیدنا فاروق اعظم ساتھ بیٹھے تھے، فوراً کھڑے ہو گئے، اور ایسے موقعوں پر سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلوار اکثر بے نیام ہو جاتی تھی۔ وہ فرمانے لگے اللہ کے رسول اگر اجازت ہو تو اس منافق کی گردن اڑا دوں۔ آپ نے فرمایا عمر یہ منافق نہیں ہے، یہ بدری صحابی ہے، اور اللہ رب العالمین نے اہل بدر کی اگلی پچھلی ساری خطائیں معاف فرما دی ہیں۔ پھر پوچھا اے حاتب ابن ابی بلتہ یہ تو نے لکھا ہے؟ اس نے عرض کی اللہ کے رسول میں نے لکھا۔ کہا کیوں لکھا ہے؟ تو اس نے کہا اللہ کے رسول آپ چونکہ مکہ میں جنگ کے حملے کی تیاری کر رہے تھے، باقی جتنے مہاجرین ہیں ان کے جو بیوی بچے وہاں ہیں، ان کے رشتہ دار بھی کفار میں موجود ہیں جو ان کا خیال رکھتے ہیں، میرے بیوی بچوں کا خیال رکھنے والا کوئی نہیں۔ میں نے بیوی بچوں کی محبت میں یہ سوچا کہ ابو سفیان کو جب یہ راز میں فاش کروں گا وہ مجھے اپنا خیر خواہ سمجھے گا، اور اس کے نتیجے میں اس وفا کے بدلے میں میرے بچوں کا خیال رکھے۔ چنانچہ اللہ رب العالمین نے سورہ ممتحنہ کی ابتدائی آیات جبریل امین کو دے کر بھیجا یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء تلقون الیہم بالمودہ وقد کفروا، کہ تم ان کی طرف دوستی کے ہاتھ بڑھاتے ہو جبکہ وہ تمہارے دین کا انکار کر چکے ہیں، کفر کر چکے ہیں، اور تمہیں بھی اور تمہارے رسول کو بھی مکہ سے نکال چکے ہیں۔ تم اللہ کے دشمن کو اور اپنے دشمنوں کو کبھی دوست نہ بناؤ، ان کو دوست نہ بناؤ۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول نے حضرت حاتب ابن ابی بلتہ کی بات کو سچا جانا اور فرمایا کہ بلتہ سچ کہتا ہے، اور آپ نے اسے معاف کیا۔ پھر جب آپ مکے میں پہنچ گئے اور آپ فاتح کی حیثیت سے جب مکے میں آپ داخل ہونے لگے، صحابہ بیان کرتے آپ نے لوہے کا ایک خود جو فوجی لوگ عموماً پہنتے ہیں جنگ کے دوران، آپ نے وہ سر پہ زیب تن کیا ہوا تھا، آپ نے گیٹ میں داخل ہونے سے پہلے آپ نے اس کو اتارا اور کالا سیاہ رنگ کا امامہ آپ نے زیب تن فرمایا، اونٹنی کے اوپر بیٹھے بیٹھے، اور وہ امامہ سر پہ رکھنے کے بعد آپ نے اونٹنی کے اوپر سجدہ شکر کیا اور مکے کے اندر آپ داخل ہوئے۔ پھر جب آپ بیت اللہ کے قریب گئے اور وہاں تو 360 بت سجے ہوئے تھے، اندر کیا باہر کیا چھت پہ کیا، آپ نے سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا کہ آپ میرے کندھے پہ چڑھ جائیں اور ان کو گرائیں، توڑیں۔ سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ کے رسول یہ تو مجھے تو نہیں اچھا لگ رہا کہ میں آپ کے کندھے مبارک پہ چڑھوں، میں جھکتا ہوں آپ میرے کندھوں پہ چڑھ جائیں۔ آپ فرماتے علی تو بہت چھوٹا ہے، ایسا نہیں ہو سکتا، آپ چڑھ جائیں۔ چنانچہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول کے کندھوں پر جب سوار ہوئے، فرماتے ہیں اللہ نے مجھے وہ بلندی عطا کی تھی، وہ بت تو کیا چیز، اگر کوئی مجھے کہتا نا کہ آسمان کے تارے جھاڑ دے میں وہ بھی جھاڑ دیتا۔ وہ بلندی اللہ رب العالمین نے عطا کی۔ وہ بتوں کو گراتے جاتے تھے اور اللہ کے رسول پڑھتے جاتے تھے جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل کان زہوقا، کہ اب حق آ گیا ہے اور باطل دم دبا کر بھاگ رہا ہے، اور باطل تو ہے ہی بھاگنے والا۔ بیت اللہ کو بتوں سے پاک کیا، اور یہ کام اللہ کے رسول نے سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ سے لیا۔ پھر آپ کے ذمہ ایک اور کام بھی سونپا، وہ یہ کہ آپ نے فرمایا علی پھیل جاؤ، پورے علاقے کی گردش کرو، جہاں بھی ایک بالش سے اوپر قبر دیکھو اس کو برابر کر دو، جہاں تصویر دیکھو اس کو مٹا دو۔ سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں بھی اس حدیث کو یاد رکھا اور ایک صحابی کے ذمہ یہی کام لگایا، اور یہ کہہ کر لگایا کیا میں تم کو وہ کام نہ بتلاؤں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے ذمہ لگایا تھا۔ یعنی آپ نے بھی کر دکھایا، پھر آپ نے اپنے دور خلافت میں اس صحابی سے بھی وہی کام کروایا۔ دوسری بات، جب آپ مکہ فتح ہو گیا، صحابہ خوش ہیں، ایک خوشی کا سماں ہے جسے آج کی اصطلاح میں کہا جائے کہ مسلمانوں میں ایک جشن ہے، مسلمانوں میں ایک جشن ہے۔
جیسا کہ قریشی صاحب نے کہا ہے، کہنے والے نے غالباً حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، انہوں نے کہا کہ الیوم یوم الملحمہ، آج تو بدلے کا دن ہے، ہم بدلہ لیں گے اور خوب بدلہ لیں گے۔ اللہ کے رسول کے کانوں میں یہ بات آواز پہنچی تو آپ نے فرمایا یہ کس نے کہا؟ خالد بن ولید کو حاضر کیا گیا، آپ نے فرمایا نہیں، یہ جملہ نہیں، ارے آج تو الیوم یوم المرحمہ، آج تو رحمت کا دن ہے، شفقت کا دن ہے، مہربانی کا دن ہے۔ آج لا تثریب علیکم الیوم، کسی پر کوئی پکڑ دھکڑ نہیں، جس طرح یوسف علیہ السلام نے اپنے قاتل بھائیوں کو پہچاننے کے بعد یہ کہا تھا کہ آج تم پر کوئی گرفت نہیں، تم ڈرو نہیں، میں نے تم کو اللہ کے لیے معاف کر دیا، بالکل اسی طرح معاف۔ چنانچہ صحابہ کہنے لگے اللہ کے رسول آپ ان بدبختوں کے وہ سارے مظالم بھول گئے، انہوں نے کس طرح سمیہ کو 2 اونٹوں کے درمیان باندھ کر 2 لخت کیا تھا، بلال کو دہکتے انگاروں پر لٹا کر ان کو سزائیں دی، حضرت خبیب کو سولی پر چڑھایا، کس طرح انہوں نے، اور آپ کے سجدے پر آپ کے آ کر اوپر اوجڑی ڈال دیا کرتے تھے، ان کی عورتیں آپ کا انتظار کرتی، راستے میں کوڑا اور کانٹے بچھاتے آپ کے آگے، اتنی اذیت دی۔ آپ نے فرمایا میں یاداشت میں اتنا کمزور نہیں ہوں، مجھے وہ ساری باتیں ایسی یاد ہیں جیسے کل